السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام میں خوش آمدید. ناظرین، پاکستان کے سابق وزیر اعظم، پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب پر قاتلانہ حملہ ہوا ہے. ملک کے طول و عرض میں تو لوگوں میں، عوام میں، پاکستانیوں میں شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے، لیکن آپ اندازہ نہیں کر سکتے ہیں کہ اوورسیز پاکستانیوں میں کتنا غم و غصہ پایا جاتا ہے اور اس پر وہ کس طرح کا احتجاج کر رہے ہیں. لندن میں اتوار کے روز پاکستان ہائی کمیشن کے باہر سخت سردی اور بارش میں ایک بھرپور مظاہرہ کیا گیا ہے. پاکستانی دور دراز سے آئے پاکستان کے مختلف شہروں کے لوگ یہاں پر برطانیہ، یورپ، امریکہ، نیو یارک اور یہاں یورپین ممالک کے اندر مقیم ہیں، وہ اپنے اپنے شہروں میں پاکستان کے کونسلیٹ کے باہر بھرپور مظاہرے کر رہے ہیں. 74 سے میاں نواز شریف صاحب کے باہر، گھر کے باہر، ایون فیلڈ کے ہاؤس کے باہر بھی مظاہرے ہوتے ہیں اور یہ مظاہرے یہاں رہنے والے پاکستانی کرتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ ایون فیلڈ ہاؤس جو ہے وہ پاکستان کی ملکیت ہے. اسی طرح ایون فیلڈ ہاؤس میں جب سے مریم نواز شریف آئی ہیں یا رجیم چینج ہوا کے بعد، مارچ اپریل کے بعد، یہاں پر مسلسل ہر سنڈے کو مظاہرہ ہوتا ہے. کچھ نوجوان آ جاتے ہیں، مختلف تنظیمیں ہیں پاکستانی جو یہاں رہتے ہیں وہ احتجاج کرتے ہیں. لیکن قاتلانہ حملے کے بعد عمران خان صاحب، جیسے کہ کہا جا رہا تھا کہ یہ ہماری ریڈ لائن ہے، اوورسیز پاکستانیوں نے ثابت کر دیا. لوگ رو رہے ہیں، احتجاج کر رہے ہیں، اپنے غم غصے کا اظہار کر رہے ہیں. نہ جانے کب ہمارے اداروں کو اس کا احساس ہوگا. لیکن ناٹ اونلی دس، پاکستان کے سابق وزیر اعظم جناب نواز شریف صاحب کے خلاف یہاں لندن میں، لندن کے ایک تھانے میں، پولیس اسٹیشن میں، میٹروپولیٹن پولیس کے کو ایف آئی آر درج کروائی گئی ہے، کمپلینٹ درج کروائی گئی ہے اور اس میں شریک بنایا گیا ہے مریم نواز کو، رانا ثناء اللہ کو. پاکستانی نے یہ ایف آئی آر درج کی ہے اپنے وکیل کے ساتھ. وہ میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں، چودھری طارق، چیئرمین پاکستان پیٹریاٹک فرنٹ یو کے. مختلف کشمیر کے حوالوں سے مظاہرے کرتے ہیں، بڑے متحرک رہتے ہیں. لندن میں جب بھی نواز شریف کے گھر کے باہر مظاہرہ ہو، پاکستان کے استحکام کے لیے کوئی مظاہرہ ہو، تو عرصہ دراز سے 20-25 سال سے یہ متحرک چلے آ رہے ہیں. اس جو ایف آئی آر درج ہوئی ہے یا پرچہ درج ہوا ہے یا کمپلین انہوں نے کی ہے، وہ کس تھانے میں ہوئی ہے اور اس کے بعد انہوں نے کیا کیا ایویڈینس پولیس کو دیے؟ طارق صاحب ویلکم. یہ فرمائیے گا کہ یہ جو آپ نے کمپلین کی ہے یا پولیس نے آپ کو کرائم ریفرنس دیا ہے، اس کی تفصیلات کیا ہیں اور پھر آپ نے کیا کیا چیزیں، کیا کیا ایویڈینس، کس بنیاد کے اوپر یہ مقدمہ قائم کیا ہے؟ ہیلو، السلام علیکم جی. آپ کے جتنے بھی دیکھنے والے ہیں سب کو بہت بہت سلام. فرائیڈے کو شام 6 بجے میں اور ہمارے وکیل مہتاب عزیز صاحب ہم لوگ چیرنگ کراس پولیس اسٹیشن گئے تھے. وہاں ہماری فرائیڈے 5 نومبر کو آپ گئے ہیں اپنے وکیل مہتاب عزیز کے ساتھ. بالکل جی، 6 بجے ہم لوگ وہاں گئے تھے اور وہاں ہماری جو ملاقات ہوئی ہے وہ ڈپلومیٹک پولیس اور اسپیشل برانچ اور کچھ اور افسران تھے. ان سے 3 گھنٹے میٹنگ کے بعد ہم نے انہیں ویڈیو فوٹیجز دکھائی ہیں، کچھ ڈاکیومینٹری ایویڈنس دکھایا ہے اور 3 گھنٹے ان کے ساتھ لگاتار لیگل آرگیومنٹ کے بعد وہ لوگ کنونس ہو گئے ہیں کہ یس، نواز شریف کے اوپر آپ رپورٹ درج کروا سکتے ہیں. اور جو ہم نے وہاں کروائی، کس لا کے تحت آپ نے یہ کمپلین درج کروائی؟ دیکھیے، یہ کنسپیریسی ٹو مرڈر ہے اور ہم نے پولیس کو بتایا ہے کہ عمران خان کے اوپر جو اٹیمپٹڈ اسیسینیشن ہوا ہے، جو اٹیمپٹ ہوا ہے اسیسینیشن کا، اس کی کنسپیریسی لندن میں تیار ہوئی ہے اور وہاں کون کون لوگ شامل تھے ان کا بھی ہم نے انہیں بتایا. اور رانا ثناء اللہ جو اس وقت وہاں موجود تھا اس کی بھی ہم نے انہیں پوری ڈیٹیل دیے اور رانا ثناء اللہ نے پاکستان جا کر اس کنسپریسی کو ایکسیکیوٹ کیا ہے اور ہم نے انہیں پوری ڈیٹیلڈ انفارمیشن دیے اور انہوں نے کنسپریسی ٹو مرڈر کا جو ہے وہ پرچہ کاٹ دیا ہے. اور سب سے خوشی کی بات ہے کہ اس وقت وہاں ایک موجود ان کا ہی اپنا کارکن جو بیٹھا ہوا تھا وہ کراؤن وٹنس بن گیا ہے اور وہ والنٹیئر کر رہا ہے پولیس کو اسٹیٹمنٹ دینے کے لیے کہ میاں محمد نواز شریف نے سب کے سامنے یہ کہا تھا کہ اس کو ختم کرنا ہے. اچھا، آپ نے اس ایف آئی آر میں یا اس کمپلین میں
یا کرائم رپورٹ کے اندر کس کس کو شامل کیا ہے؟ ایک تو رانا ثناء اللہ صاحب ہیں، اور رانا ثناء اللہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب لاسٹ ٹائم وہ برطانیہ آئے تھے تو انہیں نواز شریف نے یہ انسٹرکشن دی تھی کہ آپ جا کر پاکستان میں، مبینہ طور پر آپ یہ کہہ رہے ہیں، آپ کے پاس پروف تو کوئی نہیں ہے لیکن شک کی بنیاد پر کہ ایسا ہوا ہوگا، آپ نے پولیس کو کمپلین کی. یہ جوائنٹ انٹرپرائز ہے، اور جو ڈسکشن ہوئی تھی، جو کنسپریسی وہاں پر ہوئی تھی، اس کا ایک انڈیپینڈنٹ وٹنس ہے، اور اس کی اسٹرینتھ کے اوپر پولیس کے پاس اتنی پاور ہوتی ہے کہ وہ میاں محمد نواز شریف کو اریسٹ کر سکتے ہیں. اچھا، وہ آدمی کون ہے جس کو آپ نے وٹنس بنایا؟ ایکچولی اس کی اپنی سیفٹی کے لیے اس کا نام ڈسکلوزر نہیں کریں گے، اور پولیس جو ہے وہ بھی اس کا نام جو ہے نا ارلیئر اسٹیج پہ نہیں کرے گی. اگر نواز شریف اریسٹ ہوئے اور اگر انہیں چارج کیا گیا تو پھر جو ہے نا پروسیکیوشن کے اوپر یہ اپلیکیشن ہوتا ہے کہ وہ ڈسکلوزر کرتی ہے، مگر ابھی اس اسٹیج پر وہ بالکل ڈسکلوز نہیں کریں گے اور ہم بھی نہیں کریں گے کیونکہ اس کی اور اس کی فیملی کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے. اچھا، ایویڈینس آپ نے ایک تو رانا ثناء اللہ کے خلاف دیا کہ وہ لاسٹ ٹائم بحیثیت وزیر داخلہ یو کے آئے تھے اور انہوں نے آپ کے کہنے کے مطابق مبینہ طور پر انسٹرکشن لی ہوں گی نواز شریف سے اور اس کے بعد وہ اس میں شامل ہو سکتے ہیں. یہ فرمائیے گا کہ آپ نے تیسرا مریم نواز صاحبہ کو کس بنیاد پر اس میں ڈالا ہے اس پرچے میں؟ دیکھیے، جب میں آپ سے کہتا ہوں نا جوائنٹ انٹرپرائز، ٹھیک ہے، جوائنٹ انٹرپرائز میں بہت سے لوگ ہیں، اس میں مریم نواز کا بھی نام دیا ہے. ہم نے کہا ہے کہ مریم نواز کو بھی شامل کیا جائے انویسٹیگیشن میں، کیونکہ مریم نواز کی جتنی بھی کمیونیکیشن ہوئی ہے عمران خان کے اوپر اٹیک سے پہلے اور بعد میں، اس کا سارا ڈیٹا جو ہے وہ پولیس نکال لے گی اور وہاں سے وہ اسٹیبلش کر لیں گے کہ یس، یہ اس قتل میں جو قتل ہوا ہے بندہ اور 10-15 زخمی ہوئے ہیں، اس میں ڈیفینیٹلی ان کا لنک اپ بنتا ہے. تو اس میں جو آپ کے وکیل ہیں مہتاب صاحب، مہتاب عزیز، وہ یہاں یو کے کے لوئر ہیں، بیرسٹر ہیں، وہ آپ کے ساتھ تھانے میں موجود تھے، یعنی چرنگ کراس پولیس اسٹیشن؟ بالکل، مہتاب عزیز جو ہیں یہ کرمنل لوئر ہیں، اسپیشلائزڈ ان کرائم، اور ان کی یہاں کمپنی ہے، سولیسٹرز کمپنی، اور وہ انہوں نے ساری پولیس کو ڈیٹیلڈ انفارمیشن دی ہے اور سارا لیجسلیشن سمجھایا ہے پولیس کو کہ کس قانون کے تحت ان لوگوں پر پرچہ ہو سکتا ہے. تو پولیس نے یعنی کمپلین درج کر دی ہے، اس میں دفعات لگا دیے ہیں، انسائٹمنٹ ٹو مرڈر، کنسپریسی ٹو مرڈر. پولیس کا کام ہوتا ہے اس ملک میں انویسٹیگیشن کرنا اور کرانٹ. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے وکیل کے تھرو جو آپ نے کمپلین لکھوائی ہے اس کا کرائم نمبر دے دیا ہے، 3 گھنٹے آپ نے وہاں تھانے میں گزارے، کیس رجسٹر ہو گیا ہے، اب پولیس انویسٹیگیٹ کرے گی. آیا جو کمپلینٹنٹ ہے وہ، یعنی شکایت کرنے والا جس نے کمپلین دی ہے، یہ درست بھی ہے یا نہیں، وہ انویسٹیگیٹ کریں گے؟ اگر تو وہ اس میں ثابت ہو گئے تو پھر فرد جرم عائد ہوگی. دیکھیں، یہ بہت سیریس افینس ہے، کنسپریسی ٹو مرڈر، اس کی جو پنشمنٹ ہے وہ لائف امپرزنمنٹ ہے، اور یہاں پر کوئی بھی شخص قانون سے ابو نہیں ہے. یہ پاکستان پولیس نہیں ہے، یہ ماڈل ٹاؤن نہیں ہے، یہ کراچی نہیں ہے جہاں آپ لوگوں کو ماریں اور وہاں آپ آرام سے بچ کے نکل جائیں. یہاں ہر بندہ کی اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے، جو قانون توڑتا ہے اس ملک میں اس کو یہ لوگ چھوڑتے نہیں ہیں، ان کی اپنی کریڈیبلٹی جو ہے نا وہ لائن پر لگی ہوتی ہے. لیکن یہ فرمائیے گا کہ آپ نے یہ کمپلین تو کی ہے، لیکن پولیس کیا واقعی میاں صاحب کو چارج کر لے گی یا مریم نواز کو چارج کر لے گی؟ رانا ثناء اللہ کو تو نہیں چارج کر سکتی، وہ تو پاکستان میں، لیکن وہ دونوں یہاں پر ہیں، باپ بیٹی، اور پھر آپ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس کا آپ کے پاس گواہ بھی موجود ہے. دیکھیے، جہاں تک میں سمجھتا ہوں، مجھے قانون کا طالب علم ہو، آئی تھنک دیئر از انف ایویڈنس ٹو سیکیور کنوکشن. پولیس کے پاس اتنی انفارمیشن ہے کہ اس کے اوپر وہ ان کو اریسٹ کر کے ان کو کوشچن تو ضرور کرے گی انشاءاللہ. اچھا، آپ کی موجودگی سے میں یہ فائدہ اٹھاتے ہوئے یہ بھی سوال کرنا چاہ رہا ہوں کہ آپ یا دوسرے جو لوگ ہیں، ہر ہفتے، ہر دوسرے تیسرے روز آپ لوگ ایور فیلڈ ہاؤس کے باہر مظاہرہ کرتے ہیں، ڈونٹ یو سی کہ لوگوں کی پرائیویسی متاثر ہوتی ہے جو نیبرز ہیں،
اور اس سے کیا اچیو ہوگا؟ کچھ اچیو ہونے والا نہیں ہے، لوگ گالیاں دیتے ہیں، پاکستان بدنام ہوتا ہے، ہمیں یہ عمل نہیں کرنا چاہیے. دیکھیں میں بالکل اس بات کو سمجھتا ہوں. ابھی جو لاسٹ پروٹیسٹ ہوا تھا پولیس والے بھی یہ کہہ رہے تھے کہ ہم آپ لوگوں کو روک نہیں سکتے، یہ آپ لوگوں کا فنڈامنٹل رائٹس ہے. دیکھیں ہم سمجھتے ہیں کہ گن اٹھانے سے یا 10-12 لڑکے لے کے جاؤں میں مسلم لون کے دفتر کے باہر جا کے حملہ کر دوں یا کوئی ایسا کام کروں، اس سے بہتر ہے کہ ہمیں پیسفل طریقے سے اپنا رائٹ ایکسرسائز کرنا چاہیے اور ڈیمونسٹریشن کرنا چاہیے تاکہ ہم یہاں برطانیہ میں بھی اور پاکستان میں بھی ایک اسٹرانگ اور پازیٹیو میسج دیں کہ پاکستان کے لٹیرے لندن کی سڑکوں میں آرام سے گھوم نہیں سکیں گے، برٹش پاکستانیز جو ہیں ان کو کاؤنٹر کریں گے ہر جگہ. ابھی مزید مظاہروں کا پلان کچھ آپ کو معلوم ہے کہ مظاہرے کب ہوں گے اور کتنے بڑے پیمانے پر ہوں گے؟ چونکہ پاکستان میں عمران خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ پروٹیسٹ جو ہے اس وقت تک جاری رہنا چاہیے جب تک یہ تین آدمی، انہوں نے تین بندوں کا نام لیا ہے، رانا صلاح اللہ اور وزیر اعظم اور ایک اور ادارے کا سربراہ ہے، ادارے کا آدمی ہے، ان کا نام لیا، جب تک ان کے اوپر ایف آئی آر درج نہیں ہوتی. تو کیا یہاں بھی اس طرح کا احتجاج جاری رہے گا؟ دیکھیں یہ انگلینڈ ہے، ٹھیک ہے، یہاں پر آپ کوئن کے خلاف بھی جا کر احتجاج کر سکتے ہیں. کہتے ہیں کہ احتجاج کرنا چاہیے. اور یہ جو لوگ ہیں نا پاکستان میں، ایک بات میں اور کہتا چلوں کہ ہم پاک فوج سے بہت محبت کرتے ہیں، پاک فوج ہماری آن اور شان ہے، مگر پاک فوج نو ڈاؤٹ کہ ہمارا ادارہ ہے جس کے ساتھ ہم اظہار یکجہتی کرتے ہیں، اس کے لیے دعا کرتے ہیں. اگر الیکشن کا اعلان ہو جاتا ہے اور پھر میں سمجھتا ہوں کہ لوگ اپنی اپنی کنسٹیچوئنسی میں چلے جائیں گے، ملک کے حالات ٹھیک ہو جائیں گے اور جو قیادت عسکری قیادت جو ہے وہ اس مہینے میں تبدیل ہو جائے گی، اس کے بعد میرے خیال میں حالات آٹومیٹکلی ٹھیک ہو جائیں گے. اور جو اوورسیز پاکستانی جس طرح یہ پاکستان کے اندر جس طرح ان کے اندر غم و غصہ پایا جاتا ہے، میرے خیال میں وہ بھی ختم ہو جائے گا. اور نیا آرمی چیف جو بھی آئے گا اس کا پہلا کام تو یہ ہوگا کہ ادارے کی عزت کو، ساکھ کو، توقیر کو بحال کیا جائے. آمین، بالکل صحیح فرمایا. بہت شکریہ طارق محمود چودھری.